السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا گیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، بہترین عورت کون سی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بہترین عورت وہ ہے کہ جب اس کا شوہر اس کی طرف دیکھے تو وہ شوہر کو خوش کر دے. نمبر دو، جب وہ اسے کسی بات کا حکم دے تو شوہر کی اطاعت کرے. نمبر تین، جان اور مال کے معاملے میں شوہر جس چیز کو ناپسند کرتا ہو اس میں اس کی مخالفت نہ کرے. حدیث موجود ہے سنن نسائی کے اندر. محدثین نے لکھا ہے کہ بہترین عورت اپنے شوہر کو چار طرح سے خوش رکھتی ہے. نمبر ایک، اپنی دینداری سے. نمبر دو، اپنے اخلاق سے. نمبر تین، اپنے معاملات سے. اور نمبر چار، اپنے بناؤ سنگار سے. لہذا مسلمان عورت کو چاہیے کہ شریعت کی حدود میں رہتے ہوئے اپنے خاوند کے لیے بناؤ سنگار کرے، اور اپنا بناؤ سنگار اور زینت نامحرم مردوں کو دکھاتی نہ پھرے. ناظرین، خود بھی حدیث پر عمل کیجئے، اسے آگے شیئر ضرور کر دیجئے کہ آپ کے شیئر کرنے سے جتنے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں گے اس کا اجر آپ کو بھی ملتا رہے گا انشاءاللہ. حدیث اچھی لگے تو لائک بھی کر دیجئے اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے. اللہ تعالیٰ آپ کو صحت دے، ایمان دے، عمل کی توفیق دے. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.